Assalamu alaikum dear students. Today is 5th of June 2020 and we are discussing our chapter that is constitutional design. So far we have discussed democratic constitution in South Africa, in which we have discussed struggle against apartheid by the African people under Nelson Mandela under the leadership of ANC, African National Congress. And finally, we see how constitution was made for the democratic South Africa, and South Africa became the newly democratic country in 1994. We have also discussed what does a constitution mean, what is the role of constitution, what is the purpose of constitution in a democratic, and we know democratic state democracy cannot work without a constitution, without a written document, without a written constitution, because constitution is very essential for a democratic government. Accordingly, our next topic of discussion is making of the Indian Constitution. जिस तरह साउथ अफ्रीका में हमने देखा कि किन हालात में कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया, हालात बहुत ख़राब थे, वहाँ पे अपार्थाइड गवर्नमेंट हुआ करती थी, तो उसके खिलाफ फिर स्ट्रगल लॉन्च की गई साउथ अफ्रीका में और फाइनली साउथ अफ्रीका एक डेमोक्रेटिक नेशन बन गया। इसी तरह हिंदुस्तान जो इंडिया है ये अंडर द कॉलोनियल रूल ऑफ ब्रिटेन बहुत देर तक रहा है और हिंदुस्तान 15th of अगस्त 1947 को आज़ाद हुआ। आज़ादी से पहले इंडिया में जो रूलर्स थे वो अंग्रेज़ थे, तो अंग्रेज़ों ने यहाँ पे बहुत जुल्म किया है, जबर किया है। अंग्रेज़ों ने यहाँ की जो रिसोर्सेज हैं वो एक्सप्लॉइट किए हैं, लोगों को बहुत सताया और लोगों को बहुत लोगों के साथ बहुत बुरा सलूक किया, बर्ताव किया। तो उसके खिलाफ हिंदुस्तान के जो नेशनल मूवमेंट है, हिंदुस्तान की जो पीपल हैं, उन्होंने उसके खिलाफ एक तहरीक छिड़ी, दैट इज़ द इंडियन नेशनल मूवमेंट। और इंडियन नेशनल मूवमेंट का जो रोल है वो हम पढ़ चुके हैं, वो आपने पढ़ा होगा। तो उस जो नेशनल मूवमेंट है, नेशनल मूवमेंट फॉर फ्रीडम जो हिंदुस्तान में लॉन्च की गई अगेंस्ट द ब्रिटिश एम्पायर, तो उसी की वजह से कि अंग्रेज़ मजबूर हुआ कि उन्होंने हिंदुस्तान को आज़ाद छोड़ दिया इन 1947, 15th of अगस्त 1947। लेकिन आज़ादी के बाद हिंदुस्तान का जो मुल्क है, इंडिया का जो मुल्क है, ये इसको बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ा, बहुत सारी हार्श एक्सपीरियंसेस उनका सामना करना पड़ा, क्योंकि हिंदुस्तान चूँकि एक बहुत बड़ा मुल्क है, डाइवर्स कंट्री है, इसमें बहुत सारी डाइवर्सिटी है। मसलन डिफरेंट रिलीजन्स हैं, कास्ट्स हैं, कम्युनिटीज़ हैं, लैंग्वेजेस हैं, रीजन्स हैं। सो इन सब को एक साथ मिला के चलना ये एक ऐसा चैलेंज था फॉर द मेकर्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन कि उनको खुद लगता था कि हिंदुस्तान का जो मुस्तकबिल है, फ्यूचर है, वो उनको खौफ था उस चीज़ का कि हिंदुस्तान इंडिया आगे चल सकेगा या एज ए नेशन चल सकेगा या नहीं। तो आज़ादी के फ़ौरन बाद जो अंग्रेज़ों ने आज़ादी का जो प्लान बनाया, ये जो हम कहेंगे कि इंडिपेंडेंस प्लान, तो उन्होंने एक यहाँ पे एक प्रॉब्लम करी, वो ये है कि उन्होंने जो ट्रोमेटिक एक्सपीरियंसेस रहा लोगों के लिए, इंडिया के लोगों के लिए, वो है कि उन्होंने निकलने से पहले हिंदुस्तान को दो आज़ाद ममलिकतों में डिवाइड किया, दो आज़ाद मुल्कों में डिवाइड किया। वो क्या है और कैसे डिवाइड क्यों हुआ? ऑन द बेसिस ऑफ रिलीजियस डिफरेंसेस, मजहबी डिफरेंसेस के बिना पे वो उन्होंने इंडिया को डिवाइड किया दो मुल्कों में, वन पाकिस्तान एंड इंडिया। तो मुस्लिम मेजॉरिटी जो लोग थे उन्होंने पाकिस्तान ऑप्ट किया, और जो बाकी यहाँ के जो हिंदूज़ हैं उन्होंने इंडिया को चूज़ किया। लिहाजा वो जो पार्टीशन है वो लोगों के लिए एक तलख तजुर्बा था, एक ट्रोमेटिक एक्सपीरियंस थी, क्योंकि अगर हम देखेंगे कि उसमें लगभग 10 लाख लोग
مارے گئے ڈیو ٹو دس پارٹیشن ریلیٹڈ وائلنس. سو آزادی کے فوراً بعد ہندوستان کے لیے بہت ساری چیلنجز تھی. نمبر 1، کس طرح ان سب لوگوں کو ایک ساتھ ملا کے انڈر ون کنٹرول رکھا جائے، وہ ایک چیلنج. دوسرا چیلنج، انسٹیٹیوشنل ڈیزائن کیسا ہونا چاہیے ہندوستان میں کہ جس میں سب جو ایکسیپٹیبل ٹو آل دا پیپل، آل دا ریلیجنس ہو. تو یہ کچھ چیلنجز تھے ٹو دا میکرس آف دا کانسٹیٹیوشن، لیکن انہوں نے دلیری کے ساتھ، بہادری کے ساتھ ان چیلنجز کو ایکسیپٹ کیا اور ہندوستان کو ایک ایسا ڈاکومنٹ دیا، ایک ایسا آئین دیا جس پہ انڈینس کو فخر ہے، کیونکہ یہ ایک ایسا مطلب کانسٹیٹیوشن ہے کہ جو وچ از ویری مچ میں کہوں گا کہ بہت انمول ہے. ایسا کانسٹیٹیوشن انہوں نے ہندوستان، کیونکہ سب لوگوں کی بات کی گئی اس کانسٹیٹیوشن میں، سب لوگوں کا خیال رکھا گیا. تو یہ ایک ایسا کانسٹیٹیوشن میکرس آف دا کانسٹیٹیوشن جو تھے انہوں نے ہندوستان کو دیا. یہ ایک تحفہ ہے ہندوستان کے لیے، کیونکہ یہ لینتھی کانسٹیٹیوشن آف دا ورلڈ ہے. اسی لیے لینتھی کانسٹیٹیوشن بن گیا کہ سب لوگوں کا، سب ریجنوں کا باضابطہ اس میں خیال رکھا گیا ہے کہ کسی کے ساتھ یہاں پہ کوئی ناانصافی یا انجسٹس نہ ہو. تو سب لوگوں کو اسی وجہ سے، یہی ایک وجہ ہے کہ ہندوستان جو کہ فیئر ہوا کرتا تھا میکرس آف دا کانسٹیٹیوشن کو کہ آگے چل سکے گا یا نہیں، لیکن اٹ پروو ٹو بی اے ویری سکسیسفل نیشن because of such a great document, such a visionary constitution. جو ہمارے جو میکرز آف دا کانسٹیٹیوشن ہیں وہ مطلب پڑھے لکھے لوگ تھے، وہ ایسے لیڈرز تھے کہ ان کو کانسٹیٹیوشنٹ اسمبلی بنانے سے پہلے ایک تجربہ تھا. اگر ہم 1928 کی بات کریں، موتی لال نہرو اینڈ 8 ادر کانگریس لیڈرز، انہوں نے ہندوستان کے لیے ایک ڈرافٹ بنایا، ایک کانسٹیٹیوشن بنایا. اسی طرح 1931 جو کراچی سیشن ہوا، وہاں پہ ایک ریزولوشن پاس کیا گیا کہ انڈیپینڈنٹ انڈیا کانسٹیٹیوشن کیسا ہونا چاہیے. تو ان ڈاکومنٹس میں جو باتیں بیان کی گئی، جن باتوں پہ ڈیبیٹس ہوئے، وہ یہ ہیں: یونیورسل ایڈلٹ فرنچائز، رائٹ ٹو فریڈم، ایکویلٹی اینڈ ٹو پروٹیکٹ دا رائٹس آف مائنارٹیز ان دا کانسٹیٹیوشن انڈیپینڈنٹ انڈیا. لہٰذا کانسٹیٹیوشنٹ اسمبلی بننے سے پہلے ہی ان چیزوں پہ بات ہوئی تھی. تو جب کانسٹیٹیوشنٹ اسمبلی بن گئی، انہوں نے پھر ان چیزوں کو یہی جو ویلیوز، بیسک ویلیوز پھر انہوں نے اڈاپٹ کیے، کیونکہ یہ پہلے ہی انہوں نے تجربہ مطلب ایکسپیرینس انہوں نے کیا تھا کہ ہندوستان کا جو مستقبل ہے وہ ہم کس طرح سیکیور کر سکتے ہیں. لہٰذا ایک کانسٹیٹیوشن آئین بنایا گیا جس میں سب کا خیال رکھا گیا. ایک اور بات، جو یہ میکرس آف دا کانسٹیٹیوشن ہے، یہ وہ لیڈرز تھے جو وچ وائر انسپائرڈ بائی دا فرینچ ریولیوشن، بائی دا practice of parliamentary democracy in Britain and the Bill of Rights in the US, the socialist revolution in Russia. ان تحریکوں سے ہمارے جو لیڈرز ہیں جنہوں نے کانسٹیٹیوشن بنایا وہ اسے انسپائر ہوئے تھے. لہذا انہوں نے اسی انداز میں ہندوستان کو ایک تحفہ دیا، ایک کانسٹیٹیوشن دیا جس پہ سب ہندوستانیوں کو ناز ہے، فخر ہے. تو یہاں پہ جو بات آ گئی وہ یہ ہے کہ جو ہمارا کانسٹیٹیوشن ہے، جو ہمارا آئین ہے، وہ ایک کانسٹیٹیوشنٹ اسمبلی نے بنایا. یہ کانسٹیٹیوشنٹ اسمبلی کیسی بنائی گئی، اس کا کمپوزیشن کیا تھا، اور اس نے کیسا کام کیا، کس طرح کام کیا، اور کب تک، کتنا ٹائم اس نے کانسٹیٹیوشن ڈرافٹ کرنے میں لیا، اور اس میں کتنے ورکنگ ڈیز ہوئے. تو فائنلی کانسٹیٹیوشن کب عملایا گیا، وجود میں آیا، تو یہ ہم انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں پڑھیں گے. تھینک یو ویری مچ.